زبور 66 اے ساری زمین خدا کے حضور خوشی کا نعرہ مار اس کے نام کے جلال کا گیت گاؤ ستائش کرتے ہوئے اس کی تمجید کرو خدا سے کہو تیرے کام کیا ہی مہیب ہیں تیری بڑی قدرت کے باعث تیرے دشمن عاجزی کریں گے ساری زمین تجھے سجدہ کرے گی اور تیرے حضور گائے گی وہ تیرے نام کے گیت گائیں گے آؤ اور خدا کے کاموں کو دیکھو بنی آدم کے ساتھ وہ اپنے سلوک میں محیب ہے اس نے سمندر کو خشک زمین بنا دیا وہ دریا میں سے پیدل گزر گئے وہاں ہم نے اس میں خوشی منائی وہ اپنی قدرت سے اب تک سلطنت کرے گا اس کی آنکھیں قوموں کو دیکھتی رہتی ہیں سرکش لوگ تکبر نہ کریں اے لوگو ہمارے خدا کو مبارک کہو اور اس کی تعریف میں آواز بلند کرو وہی ہماری جان کو زندہ رکھتا ہے اور ہمارے پاؤں کو پھسلنے نہیں دیتا کیونکہ اے خدا تو نے ہمیں آزما لیا ہے تو نے ہمیں ایسا تایا جیسے چاندی تائی جاتی ہے تو نے ہمیں جال میں پھسایا اور ہماری کمر پر بھاری بوجھ رکھا تو نے سواروں کو ہمارے سروں پر سے گزارا ہم آگ میں سے اور پانی میں سے ہو کر گزرے لیکن تو ہم کو فراوانی کی جگہ میں نکال لایا میں سوختنی قربانیاں لے کر تیرے گھر میں داخل ہوں گا اور اپنی منتیں تیرے حضور ادا کروں گا جو مصیبت کے وقت میرے لبوں سے نکلی اور میں نے اپنے منہ سے مانی میں موٹے موٹے جانوروں کی سوختنی قربانیاں مینڈوں کی خوشبو کے ساتھ چڑھاؤں گا میں بیل اور بکرے گزرانوں گا اے خدا سے ڈرنے والو سب آؤ سنو اور میں بتاؤں گا کہ اس نے میری جان کے لیے کیا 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 ہے میں نے اپنے منہ سے اس کو پکارا اس کی تمجید میری زبان سے ہوئی اگر میں بدی کو اپنے دل میں رکھتا تو خداوند میری نہ سنتا لیکن خدا نے یقیناً سن لیا ہے اس نے میری دعا کی آواز پر کان لگایا ہے خدا مبارک ہو جس نے نہ تو میری دعا کو رد کیا اور نہ اپنی شفقت کو مجھ سے باز رکھا